अस्सलामु अलैकुम। हनीफ सुलेमान आपसे मुखातिब है। आज का मेरा ये पैगाम एक जज्बाती आर्टिकल से माखज़ है, जिसको मैं अपनी आवाज़ देकर आपके दिलों के तार छेड़ना चाहता हूँ। यकीन करें, जब मैं ये आर्टिकल पढ़ रहा था तो आंखों से अश्कों की लड़ी जारी हो गई, जिसको बमुश्किल रोक कर मैंने अपने आप को नॉर्मल किया, क्योंकि ये आर्टिकल पढ़कर दुनिया की बेसुबाती का एहसास भी बढ़ गया। आप ये पैगाम बराए मेहरबानी पूरा सुनिएगा, ताकि आप भी अपनी ज़िंदगी और मौत के बाद की दूसरों से वाबस्ता उम्मीदों के दिए बुझा दें और हकीकत की दुनिया में जी सकें और अपने बलबूते पर भरपूर खुशहाल ज़िंदगी गुजार सकें। कहानी कुछ यूँ है, लेकिन इससे पहले मेरी आपसे वही रिक्वेस्ट कि अगर आपने अभी तक मेरे इस YouTube चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो बराए मेहरबानी सब्सक्राइब कर लें और साथ में बेल आइकन भी दबा दें और मेरे साथ ताउन करें। जज़ाकल्लाह। कहानी कुछ इस तरह है। मौसम सरमा की एक इंतहाई ठिठुरती हुई शाम थी जब मेरी वफ़ात हुई। उस दिन सुबह से बारिश हो रही थी। बीवी सुबह डॉक्टर के पास लेकर गई। डॉक्टर ने दवाएं तब्दील की, मगर मैं खिलाफ मामूल खामोश रहा। दोपहर तक हालत और बिगड़ गई। जो बेटा पाकिस्तान में था वो एक तरबियती कोर्स के सिलसिले में बैरून मुल्क था। छोटी बेटी और इसका मियाँ दोनों यूनिसेफ के सर्वे के लिए कराची ड्यूटी पर थे। लाहौर वाली बेटी को मैंने फ़ोन न करने दिया कि उसका मियाँ बेहद मसरूफ़ है और बच्चों की वजह से ख़ुद इसका आना भी मुश्किल है। रहे दो लड़के जो बैरून मुल्क हैं, उन्हें परेशान करने की कोई तुक न थी। मैं, मेरी बीवी घर पर ही थे और एक मुलाजिम जो शाम ढलने पर अपने घर चला जाता था। असर ढलने लगी तो मुझे महसूस हुआ कि कमज़ोरी के मारे बात करना मुश्किल हो रहा है। मैंने अपनी पुरानी डायरी निकाली, बीवी को पास बिठाकर रकूम की तफसील बताने लगा, जो मैंने वसूल करना थी और जो दूसरों को अदा करनी थी। अच्छा, बीवी ने हल्का सा एहतजाज किया इस बात पर। कहने लगी, ये तो आपकी पुरानी आदत है, ज़रा भी कुछ हो तो डायरी निकाल कर बैठ जाते हैं। मगर इस एहतजाज में पहले वाला यकीन नहीं था। फिर सूरज गुरूब हो गया, तारीकी और सर्दी दोनों बढ़ने लगी। बीवी मेरे लिए सूप बनाने के लिए किचन में गई। इसकी गैर हाजिरी में मैंने चंद उखड़ी उखड़ी सांसें लीं और मेरी ज़िंदगी का सूरज गुरूब हो गया। मुझे महसूस हो रहा था कि मैं आहिस्ता आहिस्ता अपने जिस्म से बाहर निकल रहा हूँ। फिर जैसे हवा में तैरने लगा और छत के करीब जा पहुँचा। बीवी सूप लेकर आई तो मैं देख रहा था। एक लम्हे के लिए इस पर सख्ता तारी हुआ, फिर वो दाढ़ें मारकर रोने लगी। मैंने बोलने की कोशिश की। ये अजीब बात थी कि मैं सब कुछ देख रहा था मगर बोल नहीं सकता था। लाहौर वाली बेटी रात के पिछले पहर पहुंच गई थी। कराची से छोटी बेटी और मियाँ सुबह की पहली फ़्लाइट से ही पहुंच गए थे। बेटे तीनों बैरून मुल्क में थे। वो जल्द से जल्द भी आते तो 2 दिन लग जाते हैं। दूसरे दिन असर के बाद मेरी तदफीन कर दी गई। शायर, अदीब, सहाफ़ी, सिविल सर्वेंट, सबकी नुमाइंदगी अच्छी खासी थी। गांव से भी तकरीबन सभी लोग आ गए थे। ननियाल वाले गांव से मामूजाद भाई भी मौजूद थे। कब्र में मेरे ऊपर जो सिलें रखी गई थी, मिट्टी इनसे गुजर कर अंदर आ गई थी। बाएं पाँव का अंगूठा जो आर्थराइटिस का शिकार था, मिट्टी के बोझ से दर्द कर रहा था। फिर एक अजीब कैफियत तारी हो गई। शायद फरिश्ते आन पहुंचे थे। इसी कैफियत में सवाल और जवाब का सेशन मुकम्मल हुआ। ये कैफियत ख़त्म हुई। महसूस हो रहा था कि चंद लम्हे ही गुजरे हैं, मगर फरिश्तों ने बताया कि 5 बरस हो चुके हैं आपको फौत हुए। फिर फरिश्तों ने एक अजीब पेशकश की, हम तुम्हें कुछ अरसे के लिए वापस भेज रहे हैं। तुम वहाँ दुनिया में किसी को नज़र नहीं आओगे। घूम फिर कर अपने प्यारों को देख लो। अच्छा, फिर अगर तुमने कहा तो हम तुम्हें दोबारा नॉर्मल ज़िंदगी दे देंगे, वरना वापस आ जाना। मैंने ये पेशकश गनीमत समझी और हाँ कर दी। फिर एक मदहोशी की हालत छा गई। आँख खुली तो मैं अपनी गली में खड़ा हुआ था। आहिस्ता आहिस्ता कदम उठाता अपने घर की जानिब चला। रास्ते में कर्नल साहब को देखा। घर से बाहर ही खड़े थे, इतने ज़्यादा बूढ़े लग रहे थे। अच्छा, ख्वाजा साहब बेगम के साथ वॉक करने के लिए निकल रहे थे। अपने मकान के गेट पर पहुंचकर मैं ठिठक गया। मेरे नाम की तख्ती गायब थी। पोर्च में जो गाड़ी जो है ना वो भी नज़र नहीं आ रही थी। वफात से चंद हफ्ते पहले ही ताज़ा मॉडल की जो है ना वो कार मैंने ख़रीदी थी।
یہ دیکھ کر دھچکا سا لگا۔ گاڑی کہاں ہو سکتی ہے؟ بچوں کے پاس تو اپنی اپنی گاڑیاں تھیں، تو پھر میری بیوی جو اب بیوہ تھی کیا گاڑی کے بغیر تھی؟ دروازہ کھلا تھا۔ میں سب سے پہلے سیڑھیاں چڑھ کر اوپر اپنی لائبریری میں گیا۔ یہ کیا؟ کتابیں تھیں نہ الماریاں، رائٹنگ ٹیبل اور اس کے ساتھ والی مہنگی کرسی، صوفہ، اعلیٰ مرکزی ملازمت کے دوران جو شیلڈیں اور یادگاریں مجھے ملی تھیں اور الماریوں کے اوپر سجا کر رکھی ہوئی تھیں، بے شمار فوٹو البم، کچھ بھی تو نہیں تھا وہاں۔ میں پشمردہ ہو کر لائبریری سے باہر نکل آیا۔ بالائی منزل کا یہ وسیع و عریض لاؤنج بھی بھائیں بھائیں کر رہا تھا۔ نیچے گراؤنڈ فلور پر آیا، بیوی اکیلی کچن میں کچھ کر رہی تھی۔ میں نے اسے دیکھا، 5 برسوں میں وہ اتنی تبدیل ہو گئی تھی۔ میری آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ کیسے پوچھوں کہ گھٹنوں کے درد کا کیا حال ہے؟ ایڑیوں میں بھی اس کے درد محسوس ہوتا تھا۔ دوائیں باقاعدگی سے میسر آ رہی تھیں یا نہیں؟ میں اس کے لیے باقاعدگی سے پھل لاتا تھا۔ نہ جانے بچے کیا سلوک کر رہے ہیں، مگر میں بول نہیں سکتا تھا اور نہ ہی وہ مجھے دیکھ سکتی تھی۔ اتنے میں فون کی گھنٹی بجی۔ بھی بہت دیر باتیں کرتی رہی۔ جو اس طویل گفتگو سے میں نے یہ سمجھا کہ بچے اس مکان کو فروغ کرنا چاہتے تھے۔ ماں نے مخالفت کی کہ وہ کہاں رہے گی۔ بچے ضد بضد تھے کہ ہمارے پاس رہیں گی۔ میری بیوی کو میری یہ نصیحت یاد تھی کہ ڈیرا اپنا ہی اچھا ہوتا ہے، مگر وہ بچوں کی ضد کے آگے سرنڈر کر رہی تھی۔ گاڑی کا معلوم ہوا کہ وہ بیچی جا چکی تھی۔ بیوی نے خود ہی بیچنے کے لیے کہا تھا کہ اسے ایک چھوٹی آلٹو ہی کافی ہوگی۔ اتنے میں ملازم لاؤنج میں داخل ہوا۔ یہ نوجوان اب ادھیڑ عمر لگ رہا تھا۔ میں اس کا لباس دیکھ کر ٹھٹک گیا۔ اس نے میری قیمتی برانڈڈ قمیض جو ہانگ کانگ سے خریدی تھی میں نے پہنی ہوئی تھی۔ نیچے وہ پتلون تھی کہ جس کا فیبرک میں اٹلی سے خرید کر لایا تھا۔ اچھا، تو میرے بیش بہا ملبوسات ملازموں میں تقسیم ہو چکے تھے۔ میں 1 سال لوگوں کی نگاہوں سے غائب رہ کر سب کو دیکھتا رہا۔ ایک ایک بیٹے بیٹی کے گھر جا کر ان کی باتیں سنی۔ کبھی کبھار ہی ابا مرحوم کا یعنی میرا ذکر آتا، وہ بھی سرسری سا۔ ہاں، زینب میری نواسی اکثر نانا ابو کا تذکرہ کرتی تھی۔ ایک دن ماں سے کہہ رہی تھی، اماں یہ بانس کی میز کرسی نانا بلائے تھے نا جب میں چھوٹی تھی، اسے پھینکنا نہیں۔ ماں نے جواب دیا، جلدی سے کپڑے بدل کر کھانا کھاؤ، پھر مجھے میری سہیلی کے گھر ڈراپ کر دینا۔ میں شاعروں اور ادیبوں کے اجتماعات اور نشستوں میں گیا، کہیں اپنا ذکر نہ سنا۔ وہ جو بات بات پر مجھے جدید غزل کا ٹرینڈ سیٹر کہا کرتے تھے، جیسے بھول ہی چکے تھے۔ اب ان کے ملازموں نے میری کتابیں بھی الماری سے ہٹا دی تھیں۔ ایک چکر میں نے قبرستان کا لگایا۔ میری قبر کا برا حال تھا، گھاس اگی ہوئی تھی، کتبہ پرندوں کی بیٹوں سے اٹا ہوا تھا۔ ساتھ والی قبروں کی حالت بھی زیادہ بہتر نہ تھی۔ 1 سال کے جائزے کے بعد میں اس نتیجے پر پہنچا کہ میری موت سے دنیا کو کوئی فرق نہیں پڑا تھا، ذرہ بھر بھی نہیں۔ بیوی یاد کر لیتی تھی، تاہم بچے، پوتے، نواسے، نواسیاں، پوتیاں سب مجھے بھول چکے تھے۔ ادبی حلقوں کے لیے میں اب تاریخ کا حصہ بن چکا تھا۔ جن بڑے بڑے محکموں اور اداروں کا میں سربراہ رہا تھا، وہاں ناموں والے پرانے بورڈ ہٹ چکے تھے۔ دنیا رواں دواں تھی، کہیں بھی میری ضرورت نہ تھی، گھر میں نہ باہر۔ پھر تہذیبی، معاشرتی اور اقتصادی تبدیلیاں تیزی سے آ رہی تھیں اور آئے جا رہی تھیں۔ ہوائی جہازوں کی رفتار 4 گنا بڑھ چکی تھی۔ دنیا کا سارا نظام سمٹ کر موبائل فون کے اندر آ چکا تھا اور میں ان جدید ترین موبائلوں کا استعمال ہی نہیں جانتا تھا۔ فرض کیجئے میں فرشتوں سے التماس کر کے دوبارہ دنیا میں نارمل زندگی گزارنے آ بھی جاتا تو کہیں بھی ویلکم نہ کہا جاتا۔ بچے پریشان ہو جاتے۔ ان کی زندگیوں کے اپنے منصوبے اور پروگرام تھے کہ جن میں میری گنجائش کہیں تھی نہیں۔ ہو سکتا تھا کہ بیوی بھی کہہ دے کہ تم نے واپس آ کر میرے مسائل میں اضافہ کر دیا ہے۔ مکان بک چکا، میں تنہا تو کسی بچے کے پاس رہ لیتی، 2 کو اب وہ کہاں سنبھالتے پھریں گے۔ دوست تھوڑے بہت باقی بچے تھے، وہ بھی اب بیمار اور چل چلاؤ کے مراحل طے کر رہے تھے۔ میں واپس آتا تو دنیا میں مکمل طور پر انفٹ ہوتا، نئے لباس میں پیوند کی طرح، جدید بستی میں پرانے مقبرے کی طرح۔ میں نے فرشتے سے رابطہ کیا اور اپنی آخری خواہش بتا دی کہ میں واپس قبر میں جانا چاہتا ہوں۔ فرشتہ مسکرایا،
اس کی بات بہت مختصر اور جامع تھی۔ اس نے کہا ہر انسان یہی سمجھتا ہے کہ اس کے بعد جو خلا پیدا ہوگا وہ کبھی بھرا نہیں جا سکے گا، مگر وہ یہ نہیں جانتا کہ خلا تو کبھی پیدا ہوتا ہی نہیں ہے۔ ہمارے دماغوں میں بھی یہی سوچ ہے کہ یہ گھر، یہ کاروبار، یہ نوکری، یہ دنیا کی، گھر کی، بچوں کی ضرورتیں اور سارے کام کاج میری وجہ سے جاری ہیں۔ اگر میں نہ رہا تو دنیا کی گردش رک جائے گی، حالانکہ ایسا ہرگز نہیں ہے۔ بس اے لوگو، لوٹ آؤ اپنے رب کی طرف جو بے حد مہربان اور رحیم و کریم ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔